بسم الله الرحمن الرحيم. باب ناقد النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عمر: أردف النبي صلى الله عليه وسلم أسامة على القصواء، وقال المسور: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما خلأت القصواء. وبه إليك. قال: حدثنا عبد الله بن محمد. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية قال حدثنا أبو إسحاق عن حميد قال سمعت أنسا كان ناقة النبي صلى الله عليه وسلم يقال لها العضباء. منها هنا طوله موسى عن حماد عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة تسمى العضباء لا تسبق قال حميد أو لا تكاد تسبق. فجاء أعرابي على قعود فسبقها فشق ذلك على المسلمين حتى عرفه فقال: حق على الله أن لا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. مسلمانوں کی اوپر یہ معاملہ بہت شاق اور بھاری ہوا کہ کوئی اور کام کیوں آگے پڑ گیا. رسول اللہ علیہ وسلم نے اس کیفیت اور اس حال کو پہچان لیا. مسلمان اس پر ناراض ہو اچھا نہیں لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یہ دنیا ہے حق علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر حق اور ثابت ہے. دنیا کی کوئی چیز اونچی نہیں ہوتی مگر اللہ تعالیٰ اس کو نیچے کرتے. دنیا کا طریقہ ہے کہ فارسی میں کہتے ہیں: منتہا یہ کمال نقصان است رزق بوقت سے رہے. منتہا یہ کمال، جب آدمی جب کوئی چیز کمال تک پہنچتی ہے تو پھر نقصان شروع ہو جاتا ہے. کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ گلاب کے پھول کے پتے لمبے لمبے ہو جاتے ہیں تو یکدم پھر گر جاتے ہیں. دنیا میں اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی آرادی کی چونکہ آگے بڑھ گئی تو اس میں
باب بغلة النبي صلى الله عليه وسلم البيضاء. قاله أنس رضي الله تعالى عنه وقال أبو حميد رضي الله تعالى عنه أهدى ملك أيلة للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء. اور یہ اشکال کا جواب ہے اس لیے کہ ایک حدیث میں آتا ہے انما يفعل ذلك من لا يعلمون یہ کام وہ کرتا ہے کون سا کام امزاء الحمار على الفرس حمار کو فرس کے ساتھ ملانا تاکہ خدشہ پیدا ہو جائے یہ کام وہ کرتے ہیں لا يعلمون جو نہیں جانتے ہیں سے پتہ چلتا ہے کہ خچر کو استعمال کرنا جہاد میں اچھا نہیں ہوگا مصنف نے کہا کہ خچر استعمال کرنا جائز ہے اور سمجھ کرے کہ خچر کے پیدا کرنے کا سبب وہ لوگ بنتے ہیں لا یعلمون الثواب جن کو ثواب معلوم نہیں جن کو ثواب معلوم ہے کہ خیر اور گھوڑے میں کتنا ثواب ہے تو وہ ایسا نہیں کرتے کہ حمار کو فرس کے ساتھ ملا دیں حمار کو گھوڑی اور فرس کے مونس کے ساتھ ملا دے تو اس سے خچر پیدا ہو جاتا ہے مولانا رسول خان صاحب دارالعلوم دیوبند میں مدرس تھے ہمارے اساتذہ کے استاد تھے ہمارے زمانے میں بھی لاہور میں پڑھاتے تھے لیکن ہم نے ان کو نہیں دیکھا وہ مولانا رسول خان صاحب سے کسی طالب علم تو بڑے شریف ہوتے ہیں پوچھا حضرت یہ بغل کیا تھی خدشہ تو انہوں نے فرمایا جب حمار اپنے حماریت کا مظاہرہ گھوڑے کی کونسا پر کر لے اس کے نتیجے میں بغل پیدا ہوتا ہے جب حمار اپنے بیماریت کا مظاہرہ کر بغلا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع میں استعمال فرمایا تو ہمیں کہتے ہیں ملک اعلا یوحنا ابن روبا نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خچر بھیجا خچر سفید جس کا نام تھا دلدل اور مشہور یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو ہبا کیا تھا لیکن ہبا ہونا سمجھ میں نہیں آتا اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد متروکات میں شامل ہے حضور سے یہ رہا یہ رہا یہ دلدل بھی اگر حضرت علی کو زندگی میں دے تو متروکات میں کیسے شامل ہوا بات سمجھ گئے متروکات میں اس کا ذکر آئے گا انشاءاللہ مشہور یہ ہے یہ تو فارسی کا شعر ہے قدر زرزر گر شناسب قدر جوہر جوہری سونے کی قیمت اور سونے کی قدر کو سنوار جاتا ہے اور جوہر کی قدر کو جوہر والا جاتا ہے قدر گل بل بل شناست قدر دلدل شاعری اور گلاب کی پھول کی قدر کو بل بل جاتی ہے اور دلدل کی قدر کو علی جانتے ہیں رضی اللہ عنہ دیکھو دلدل کو علی کے ساتھ ملایا لیکن آپ کو بتایا کہ دلدل متروکات کا مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صدقہ حدثنا عمرو بن علی حدثنا یحیی حدثنا سفیان حدثنا ابو اسحاق قال سمعت عن ابن فارس ما ترك النبي صلى الله عليه وسلم حد میں بے وقوف کے تو پتہ نہیں کب آئے گا وہ تو یہاں آ گیا
بعد میں بھی کسی جگہ آئے گا لیکن یہاں بھی الحمد للہ آ گیا جیسے اس پہ ارض فدق ہے وادی القرآن کا سورج ہے اور خیبر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے حصہ ہے بنی نذیر میں جو حصہ ہے وہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی متروکات میں ہے یعنی صدقہ لشکر کا بھاگنا خنیر کے بھاگنے کا تابع ہے خنیر تو نہیں بھاگا اس لیے لشکر کا ادھر ادھر جانا اس کو فرار نہیں کہتے الفرار یکون بفرار الامیر ولکن ولا سرعان الخاص فلقیہ مرادر نقاب لکیہ لابادر معلوم ہوا بغل بیضا اور بغل کا استعمال کر سکتے ہیں جہاد میں اور یہ اس کے علاوہ ہے جو ملک اعلان تبوک میں ذکر کیا تھا اس لیے کہ یہاں حوادث کا ذکر ہے جو سب 8 ہجری کے اور تبوک کا غزوہ 9 میں ہے تو وہ 9 میں دوسری بغلا یہ الگ بغلا یہ غزوہ حنین کے موقع پر اور وہ غزوہ تبوک ابو سفیان بن الحارث کا حکم بھی لے جانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان النبی لا تذب ان تعبد المقتل اب جہاد النساء عورتیں جہاد کے لیے جا سکتی ہیں تاکہ ان کے ساتھ مناسب کام ہو پائیں جو ان کے ساتھ مناسب ہیں کھانا پکانا ہے یا چیزیں تیار کرنی ہے کپڑے دھونے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کرنے والی پر انکار نہیں کیا کہ آپ نے جہاد کے بارے میں پوچھ لیا اتنا بتایا کہ بہترین جہاد عورتوں کے لیے حج ہے یہ نہیں فرمایا جہاد میں جانا اس کے لیے مقبول جہاد ان پر واجب نہیں اس لیے کہ مطلوب سطر و پردہ ہے اور اس میں پردہ کا اتنا اہتمام نہیں ہوتا لیکن گنجائش ہے حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان تبلیغ جماعت میں عورتوں کے جانے کے بارے میں کتاب لکھی ہے اس نے ایک مولوی صاحب نے کہا تھا کہ عورتیں جہاد میں نہیں جا سکتی عورتیں تبلیغ میں کیسے جائیں وہاں جہاد میں مذاہب کیا ہے احادیث کا کیا تقاضا ہے سب چیزیں وہاں کتاب دے گی آپ نے جوان جماعت المتنقبات وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن معاويه بن اسحاق عن عائشه بنت طلحه عن عائشة من المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في الجهاد فقال جهادكن الحج
وقال عبد الله بن الوليد حدثنا سفيان حدثنا معاوية بهذا. قبيلة قال حدثنا قبيسة قال حدثنا سفيان عن معاوية بهذا وعن حبيب بن أبي عمرة عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم سأله نساؤه عن الجهاد فقال نعم الجهاد الحج. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن عبد الله بن عبد الرحمن الأنصاري قال سمعت أنسا يقول دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على بنت ملحنة فاتكأ عندها ثم ضحك فقالت لما تضحك يا رسول الله فقال ناس من أمتي يركبون البحر الأخضر في سبيل الله مثلهم مثل الملوك على الأسرة فقالت يا رسول الله ادع الله أن يجعلني منهم قال اللهم اجعلها منهم ثم عاد فضحك فقالت له مثل أو قال مما ذلك فقال لها مثل ذلك فقالت ادع الله أن يجعلني منهم قالت أنت من الأولين ولست من الآخرين قال أنس فتزوجت عبادة بن الصامت فركبت البحر مع بنت قرضة فلما قرضة ابن عبد الله بن عمرو بن عاص
سمجھ گیا بن جردہ حضرت معاویہ کی بیوی فلما قفلت راکبت دابتها فوقصت بها فسقطت عنها فماتت. یہاں اشکال ہے, یہاں ہے قال انس حضرت بروازہ کے ساتھ نے کیا کیا ایک بعد رقیہ, اس سے معلوم ہوا کہ بعد رقیہ انہوں نے دیکھا کیا اور پہلے روایت گزری ہے, جو پہلے روایت گزری ہے نمبر 391 پر اس میں مذکور ہے مکانت تحت عبادہ ابن ثابت ہے وقت رؤیا, یہ عبادہ ابن ثابت کے تحت رؤیا کے وقت وہاں سے پتہ چلا کہ رؤیا کے وقت عبادہ کے تحت اس کی تین جواب دیے ہیں. ایک جواب یہ ہے کہ وہ جو ما قبل میں گزرا ہے جس کی تعمیر کریں گے تحت عبادت ابن ثابت وقت رکوع میں لا وقت رقیہ, رقیہ کے وقت نہیں بلکہ رکوع کے وقت سبا گری اور پھر گر گئی اس وقت عبادت کی بات کریں. یہاں فتزوج نے کہا کہ بعد رقیہ اور جب نکاح دیا تو سواری کے وقت عبادہ کی ماتحت تھی. ایک جواب. دوسرا جواب یہ ہے فتزوجت عبادہ, اس کا خلاصہ یہ ہے کہ کانت ہی زوجت عبادہ, یہ حضرت عبادہ کی بیوی تھی. تزوجت میں ماضی مراد نہیں ہے, تزوجت میں اس نام یا جملہ اسمیہ مراد ہے, یعنی ہی زوجت عبادہ وہ حضرت عبادہ کی بیوی ہے. قطع نظر اس سے کہ بیوی قبل رؤیا ہو یا بعد رؤیا, وہاں سے پتہ چلا کہ کانت تحت عبادہ حضرت عبادہ کی ماتحت تھی وقت رؤیا, اور یہاں ترجمہ ہوا کہ حضرت عبادہ کی بیوی تھی قبل رؤیا ہو یا بعد رؤیا. ہر حالت میں یہ حضرت مجد عبادہ یعنی حضرت عبادہ کی بیوی ہے اس وقت کی ہو. تیسرا جواب یہ ہے کہ ہم تعبیر یوں کریں گے کہ کانت تحت عبادہ ما قبل میں گزرا ہے عبادہ کی ماتحت تھی وقت رؤیا ثم طلق طلاق ہو گئی ثم فتزوجت عبادہ پھر حضرت عبادہ سے نکاح کیا قبل رکوع اور پھر اسی حالت میں گر گئی. سمجھ گیا یہاں دونوں یہ تدبیر کریں گے کانت تحت عبادہ وقت رؤیا ثم طلق اور ثم فتزوجت عبادہ عبادہ سے نکاح کیا قبل رکوع, پھر یہ معنی ہوگا. باب حمل رجل امرأته في الغزو دون بعض نسائه. وبه إليه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا عبد الله بن عمر النميري قال حدثنا يونس قال سمعت الزهري قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة رضي الله تعالى عنها كل حدثني طائفة من الحديث قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين نسائه فأيتهن يخرج سهمها خرج بها النبي صلى الله عليه وسلم فأقرع بيننا في غزوة غزاها فخرج فيها سهمي فخرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم بعدما أنزل الحجاب. رجل امرأته
اگر جہاد میں کوئی آدمی جان تو ایک بیوی کو اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے بغیر قرعہ کے، اور اگر قرعہ ڈالے تو یہ بہتر ہے تاکہ کوئی ناراض نہ ہو۔ الافضل تو یہ ہے بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان یخرج الى الجہاد فی السفر اقرع بین نسائه فایتهن یخرج سهمها خرج بها النبی صلی اللہ علیہ وسلم کتاب غزو النساء وقتالهن مع الرجال، یعنی قتال ان سے مطلوب نہیں ہے لیکن اگر وہ اپنی طرف سے قتال کر لیں اور ہمت ہو تو کر سکتی ہے۔ قتالهن مع الرجال مطلوب نہیں ہے، ہاں تعاون کر سکتی ہے، کھانے پینے کی چیزیں بنا سکتی ہے، اور روایات میں آتا ہے کہ حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ نے خنجر کو رکھا تھا، اس کو عربی میں خنجر کہتے ہیں، اردو میں خنجر کہتے ہیں، خنجر اس کو کہتے ہیں کہ اس کے درمیان میں پکڑنے کی جگہ ہو، یہاں سے پکڑتے ہیں، اس طرح کی چھری ہو اس طرح کی چھری اس کو کہتے خنجر، اور کبھی ایک جانب سے چھری ہوگی بہت بڑی چھری ہوگی تو اس کو کہتے خنجر، چھری کی عظمہ وہ کیا ہے، چھری کی لمبا وہ آیا اردو میں استعمال ہے، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے، امیر ایک شاعر اللہ۔ تو حضرت ام سلیم نے ایک خنجر کو لیا تھا، کسی نے کہا اس خنجر کے ساتھ کیا کریں گے، انہوں نے فرمایا قال عندنا منی کافر، اگر کوئی کافر قریب آیا بکر بھی بند نہ ہو میں اس کے پیٹ کو پھاڑ دوں گی۔ ام سلیم آخر ام سلیم رضی اللہ عنہ۔ اسی طرح حضرت صفیہ کے بارے میں ایک جہاد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے ادھر دیکھا التفت تو یمینا، ادھر دیکھا التفت تو شمالا، تو میں نے ہر جانب حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ وہ قتال کر رہی تھی، یمینا دیکھا شمالا دیکھا، فلا اراها الا انها تقاتل، قتال کر رہی تھی۔ حدثنا ابو معمر، اس بات کی آواز آ رہی ہے یا میں غلط ہوں؟ وبه إليه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وإنهما لمشمرتان أرى خدم سوقهما تنقزان القربة، وقال غيره تنقلان القربة على متونهما ثم تفرغانه في أفواه القوم ثم ترجعان فتملأانها ثم تجيئان فتفرغانه في أفواه القوم۔ جب لوگ ادھر ادھر بھاگ گئے تو حضرت عائشہ ام سلیم مشمرت ہے، یعنی انہوں نے دامن اٹھایا تھا، اس وقت پردہ نازل نہیں ہوا، میں نے دیکھا قدم سوقہما، قدم قدم تو جمع ہے جس کے معنی ہے پاؤں کی کادے پر کادے، ماتم خدا دل قربہ اور وہ اٹھاتی تھی القربہ مشکی ہو، اور دوسرے حضرات کے تن خدا دل قربہ علام تو احما، اگر کوئی اشکال کرے تو ترج مطلبات کے ساتھ مناسبت نہیں، وہاں تو قتال ہے یہاں تو قتال مشکل نہیں، تو جواب یہ ہے التعاون فی القتال کا قتال، یہ تعاون ہے یہ بھی قتال کی طرح ہے، قتال سے مراد الدفاع عن الانفس اپنے نفس سے دفاع کرنا، یا وہاں استفہام مقدر ہے قتالهن مع الرجال، یعنی هل يقاتلن ام لا،
وہ یہاں آیا تو قائل نہیں ہوا. آپ کو بتایا کہ اصل بات یہ ہے کہ مصنف نے دوسری روایات کی طرف اشارہ کیا اور وہ یہ حضرت ام سلیم نے کہا کہ میں نے خنجر رکھا ہے کیا حضرت صفیہ کے بارے میں متفرغا نہیں فی افواہ کو مترجعان فتملعان متفرغان متفرغا نہیں فی افواہ کو زخمیوں کو پانی پلاتی تھی. محمد النصار القلب الى الناس جہاد میں لوگوں کے پاس مشکلیں لا سکتی ہے. اسی طرح علاج معالجہ بھی کر سکتی ہے. پھر یہاں مسئلہ لکھا ہے کہ اگر عورت مر گئی اور وہاں کوئی عورت نہیں ہے تو اس کو غسل دے تو پھر عورت کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ اس کو تیمم کیا جائے گا عند الائمۃ الاربعۃ کیونکہ کوئی عورت نہیں ہے تو اس کو غسل دے دو. امام زہری کہتے ہیں اس کے لیے غسل ہے بالحائل یعنی مرد غسل دیں گے لیکن کپڑے کے حائل کے ساتھ. امام اوزاری کہتے ہیں اس کو دفن کیا جائے گا بغیر کسی غسل اور بغیر تیمم کے. غسل بھی نہیں تیمم بھی نہیں. غسل میں اور علاج میں یہ فرق ہے کہ غسل عبادت ہے تو عبادت ثابت ہو گئی چلو غسل نہیں تو تیمم. اور بعض نے کہا تیمم بھی نہیں معاف عبادت معاف ہو گئی اور علاج ضرورت ہے. ضرورت معاف نہیں ہوگی. ضرورت کیسے معاف ہوگی کہ مریض چیخ رہا ہے. جب مریض چیخ رہا ہے تو اس کا علاج ضروری ہے. اس لیے جب علاج ضرورت کے درجے میں ہے تو عورت علاج کر سکتی ہے اور عبادت ثابت ہو گئی تو اس کے لیے وہ عورتیں جو معمر ہے اور المتجلات چلتی پھرتی ہیں باہر گھومتی ہیں پردے کے ساتھ تو وہی ضرورت کی وجہ سے علاج کرے اور کیونکہ وہ آدمی زخمی ہے اور زخمی کے علاج میں یہ بھی بہت مشکل ہے بعید ہے کہ ہم کہیں کہ تو اس میں شہوت ہوگی. اس لیے کہ وہ بیچارہ تو مر رہا ہے اس کو تو موت سے بچانے کی فکر ہے تو اس میں شہوت بھی نہیں بظاہر. شہوت تو وہ ہوگی جب آدمی متمارک ہو زبردستی بیمار بن جائے اور زبردستی بیمار ہو تو پھر جو مرض ہو کرتا رہے. اور یہ جناب فضيل قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال ثعلبة بن ابي مالك ان عمر بن الخطاب قسم مروطا بين نساء من نساء مدينتي فبقي مرط جيد فقال له بعض من عنده يا امير المؤمنين اعطي هذا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم التي عندك يريدون ام كلثوم بنت علي فقال عمر ام سليط احق وأم سليط من نساء الأنصار ممن بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عمر فإنها كانت تزفر لنا القرب يوم أحد. قال أبو عبد الله تزفر تخيط. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو نواسی کو دے دو حضرت علی کی بیٹی جو حضرت عمر کے نکاح میں تھی یعنی ام کلثوم بنت علی. حضرت عمر نے کہا ام سلیم وہ زیادہ حقدار ہے کہ دیکھو یہ ام کلثوم جو حضرت عمر کی بیوی اور حضرت علی کی بیٹی ہے اس کے بارے میں حاشیہ میں ایک واقعہ لکھتا ہے جو صحیح نہیں ہے. عائشہ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر چاہتے تھے کہ ام کلثوم کے ساتھ نکاح کرے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسیوں کے نکاح میں آ جائے. حضرت عمر نے حضرت علی کو پیغام دیا.
حضرت علی نے کہا میں آپ کے پاس بھیج دوں گا, اگر آپ کو پسند ہو تو آپ نکاح ہو جائے گا. تو اپنے پاس چادر بھیجی میں نے حضرت عمر کے پاس اور بس جا رہی تھے اور اس لڑکی سے کہا کہ پوری لہو حضرت جی تک تم خوش ہو یا نہیں. کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے ان کی ٹانگ پر ہاتھ رکھا اور ٹانگ کو کپڑا ہٹایا تو اس نے کہا امیر المومنین ہو کر کہ تم یہ کام کرتے ہو کہ میرے ٹانگ سے کپڑا ہٹایا, اگر تم امیر المومنین نہ ہوتے تو میں آپ کی ناک کو توڑتی. یہ واقعہ لکھا ہے. اب جب نکاح نہیں ہوا تو پھر یہ کیسے ہوا کہ ان کے کپڑے کو ہٹایا اور ان کی ٹانگوں کو دیکھا؟ تو اگر نکاح کے ارادے سے ہو تو اتفاقا چہرے کو دیکھنا کافی ہے. یہ واقعہ پڑا یا نہیں؟ اچھا خوشی یہ واقعہ بالکل ضرور ہے. اس کی ایک سند میں عبدالرحمٰن ابن زید ابن اسلم ہے جو آپ کا پرانا دوست ہے جس کے ساتھ آپ کی دوستی ختم ہو گئی. سمجھ گئے کہاں گزرے؟ بار بار ابن ماجہ. اور دوسری سند محمد ابن باقر تک اور محمد ابن حنفیہ تک پہنچی اور ان دونوں نے حضرت عمر کو نہیں پایا انقطاع. کیا منقطع ہے؟ اور یہ روایت صحیح ہے حضرت عمر کے خلاف بنائی گئی ہو. اب یہاں مصنف نے تذکروں کا مطلب تحقیق ہے, حالانکہ یہ صحیح ہے. تذکروں کا مطلب تن کرو لائے کہ ہم یہ ترجمہ کریں تم الخیات مشکلے کو منتقل کرنا خیات کے لیے تذکر ہے. بعد مداوات النساء یعنی اگر محارم ہو تو اچھی بات ہے علاج کے لیے, محارم نہ ہو تو پھر عجائب یعنی بوڑھی عورتیں ہیں اور غیر مشتہات, اور اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر ضرورت کی وجہ سے دوسری عورتیں بھی خود کو کر سکتی. بل جرحا فی الغسل حدثنا علی قبیلہ قال حدثنا علی بن عبد اللہ قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ رضي الله تعالى عنهما قالت كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نسقي الماء ونداوي الجرحى ونرد القتلى. نرد القتلى قتلى سے مراد يا قريب القتل هو الزخم, يا قتلى سے مراد مقتولين کو ہم واپس کر دیں گے بلا مزاج اہم خبروں کی طرف. یہ دوسرا معنی زیادہ بہتر ہے. عورت کے نسا الجحا والقتل عورت کے زخمی اور مقتولین کو واپس کر سکتے ہیں جیسے احد میں کیا تھا. احد میں دو تین آدمیوں کو جمع کرتے تھے ڈابے پر اور عورتیں ان کو واپس کرتی تھی کسی مکان قبر کی طرف. وبيلي قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ رضي الله تعالى عنهما قالت كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فنسقي القوم ونخدمهم ونرد الجرحى والقتلى الى المدينه. سہم کپڑے کی طرح نہیں ہے کہ کپڑوں میں دفن کریں گے تو سہم کے ساتھ نہیں, سہم کو نکالو اگر جو اس میں موت کا خطرہ ہو لیکن نکالنا چاہیے. فقال انزع هذا السهم يفعل لترجمه فنزعته فنزع من عظمى فاني نقلا يعني خون ختم هو گیا تھا. خون نزع کا مطلب خرج جا رہا. فقلت على النبي صلى الله عليه وسلم فاخبرته فرمائے اللهم اغفر لعبيد ابي عامر اے اللہ عبيد کی مغفرت فرما دے. اور دوسری جگہ بخاری میں مذکور ہے اور یہاں حاشیہ میں مذکور ہے اور دوسری جگہ جلد ثانی میں ہے.
کہ رفع یدہ لیدخل لہو، ہاتھ اٹھا کر ان کی یہ دعا فرمائی اور فرمائے اللہم اجعلہم یوم القیامت شعب کثیر من الناس یا فوق کثیر من خلق تک.